مین سردن مومینٹس اتھ ترٛاو یپٲرۍ اَتھ ٲسۍ یہِ پَتھ شانتی منٛز میرا نام نثار احمد ملک ہے، میں کوکا کنڈ ویری ناگ سے رہتا ہوں، اور ہم نے گزشتہ ہفتے میں 6 بالو پکڑے ہیں، پچھلے دن 3 بالو پکڑے، آج 3 تھے، ایک گیج میں ہے اور دوسرا 2 یہ پیڑ پہ تھے۔ سر ہم وائلڈ لائف والوں نے ہمیں ہر سال مدد ہی کیا، جس ٹائم ہم نے گیج مانگا تو اس نے گیج دیا، ہیلپ ہر سال کیا انہوں نے۔ تو ہم گورنمنٹ سے یہی استدعا کرتے ہیں، اس میں جالی اگر لگ جائے تو کم سے کم کم نقصان ہو، یا انسان کو ہم مسجد میں نماز پڑھنے نہیں جاتے ہیں، اتنا ڈر رہتا ہے، بچوں کو باہر نکلنے دیتے ہیں۔ یہ کمپاؤنڈ نمبر 16 ہے سر، بہت سارے بالو ہے اس میں، آپ لوگ نے ابھی ابھی دیکھا، ابھی ایک ہم کو یہاں سے بھاگ گیا ایک بالو، اور جس نے 2 آدمیوں کو زخمی کیا وہ لال بالو ہے، اور دوسرا سفید بالو یہاں سے گھومتا ہے، بہت سارے بالو ہے۔ ابھی اب کیا چاہتے ہو آپ؟ ہم چاہتے ہیں اگر اس میں جالی لگ جائے کم سے کم یہ گاؤں کی روکھ نہ کرتے جنگلی جانور۔ رحمان رحیم، میرا نام شبیر احمد ملک ہے، ہم کوکاگڈ ویری ناگ کے رہنے والے ہیں۔ یہاں پہ ایک تو پہلے میں یہ بولنا چاہوں گا، یہاں پہ ڈینس فارسٹ ہے، تو اوبیسلی یہاں پہ جانور تو رہیں گے ہی۔ ریسنٹلی ہم نے 3 بالو پکڑے، اور اس کے پچھلے ہی دنوں، یہ ایک ہی ہفتہ ہے، اور یہاں پہ آج بھی 3 تھے، ایک تو کیج میں پھنس گیا، 2 پیڑ پہ تھے، تو ایک بھاگ گیا، ایک ابھی بھی آپ دیکھنا چاہیں گے ایک ابھی بھی وہاں پہ ہے۔ تو ہمارا یہی ہے مطالبہ، یہی ہے ڈی صاحب سے بھی، وائلڈ لائف سے اور ڈی ایف او صاحب سے بھی، یہاں پہ جالی لگنی چاہیے، فینسنگ لگنی چاہیے۔ آپ یہ دکھا سکتے ہیں یہ کتنا ڈینس فارسٹ ہے، یہاں پہ آتے رہیں گے، بالو ہے، یہاں تو لائن بھی ہے یہاں پہ، وہ بھی دیکھا گیا ہے، اور تیندوے جیسے کتے گھومتے ہیں ویسے یہاں پہ آپ کو کتا نہیں دکھائی دے گا، مگر شام کو تیندوے دکھائی دیں گے ضرور، وہ ہر کوئی دیکھتا ہے، یہاں پہ گاڑیاں واڑیاں دیکھتے ہیں، صبح شام تیندوے دیکھے جاتے ہیں۔ ہمارا یہی مطالبہ ہے، یہاں پہ فینسنگ لگنی چاہیے، بس۔ شکریہ۔ سبسکرائبیشن میل، پریس بیل آئیکن, never miss an update.